الناس مان لوٹاتے یہ نور کی کرنے نہ ملتی چاند ستاروں کو یہ حیات کبھی اگر رسول کو پیدا خدا نہیں کرتا وجود میں نہیں آتی یہ کائنات کبھی مناؤ جشن Hey, no!
ادب سے دیکھو فلک کی جالب ادب سے دیکھو جالب ادب سے دیکھو حضور تشریف لا رہے
صلى الله عليه وسلم نبی پاک کا ذکر سبحان اللہ ہی سبحان اللہ ہے آپ کا ذکر بس رحمت ہی رحمت یہ شعر مجھے بہت اچھا لگتا ہے جو سنانے جا رہا ہوں امید کرتا ہوں آپ سب پسند کریں گے ادب و احترام کے ساتھ سننا انشاءاللہ تعالی نور ہی نور برسے گا سنیے توجہ کے ساتھ میں سنیے گا زمین اور آسمان ہے جن کے زمین اور Thank you.
कहने पे सारे कंकर नबी के कहने पे सारे कंकर नबी के कहने पे सारे कंकर अदब से कलिमा सुना रहे नबी नहीं है। अरे दिल से मोहब्बत करो मेरे मुर्शिद से, मेरे कलंदर बाबा से। अरे जन्नती हो जाओगे, जन्नती हो जाओगे। हमारा हमारा सर सिकंदर भी झुका सकता नहीं कोई, हमारे सामने आके उठा सकता नहीं कोई। कयामत तक कसम अल्लाह की, ऐ मोमिनों सुन लो, कलंदर शाह के गुलामों को मिटा सकता नहीं कोई।
الفت ہے جن کے دل میں نبی کی الفت ہے جن کے دل میں وہی تو جنت میں جا رہے
توجہ توجہ لو آج پوری ہوئی یہ حسرت لو آج پوری ہوئی یہ حسرت ہوئی یہ حسرت نہ روکو ہم کو حمید حل چل میں جا رہا ہوں نبی نبی کے در پر نبی ہم کو